امریکی سفارت خانہ نے پاکستانیوں کے لیے ویزا اپوائنٹمنٹ کے وقت میں کمی کر دی۔ ویزا اپوائنٹمنٹ کا وقت 4:40 سے کم کر کے دوپہر 2:30 تک کر دیا گیا۔ ذرائع امریکی سفارت خانہ کا کہنا ہے کہ سیاحتی، تعلیمی اور کاروباری ویزا اپوائنٹمنٹ کے لیے وقت کم کیا گیا ہے۔ ویزا کے اجراء میں پاکستانی طلباء کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ امریکی سفارت خانہ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسلام آباد اور کراچی کے درمیان ماہانہ 10,000 ویزا درخواستیں پروسیس کی جا رہی ہیں۔ ویزا مسترد کیے جانے کی تفصیلات نہیں دے سکتے۔ ذرائع امریکی سفارت خانہ کا کہنا ہے کہ پچھلے سال ریکارڈ تعداد میں پاکستانیوں کو ویزے جاری کیے گئے ہیں۔